बागरास बासरी के मन खतर मुझे काम लेना आता है और आपके लिए काम लूंगा। Thank you.
नेशनल कॉन्फ्रेंस अगर सतशीत मन चूर कर अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस तमन जवान इलेक्शन मन चूर कर सलाउद्दीन कह बन आसन डार कह बन यासिन मलिक हमीद शेख कंदूक चंदूक चन हालात गई खराब पान वे द्राय जोम द्राय दिल्ली द्राय लंदन पे तम शे वरी कित कड़ अल्लाह तबारक वाल जाना तेज तुम नव पोत बो तान कह बैकग्राउंड दिन अगर तुम पगह कैसल करीतिस कल तुम पान मुतमिन बबर कतिया वाज भर बबर कतिया नार दि बबर कतिया तकरीर कर तम तकरीर कह असर योतान तुम दिल पल गवाही दियो भैया मुझे कुछ बात करने दो मे आज वुडन यून तेज कि मे वो कह दो गई तह सिलवाड़ ग मे ही खानदान अकिस तमिस शख्स खुद वोट मंगने खुद जन शख्स पन ग चल सू क्या चलो तह वाक लूख परहेजगार इन हलाल तो हराम पूरे खबर क्या वुडनस मे तीत पीर तह हलाल तो हराम पता सोरे मे वो अस मौलवी गोस या बहुत मौलवी बच ग बह कर अकिस नफर अत खड़ा तमिस दपन स दीजो वोट तम सी मज पे बोल से दिम दिम यूदस बैठ दिम बनो बनो कोरियो मजो बहुत तुम वन खानदार गो मे सूस पुन खान तक चलान अगर
کنی گرمان شو کنک نیران کان تمیش دپان امیس مهلی شان خاندری اس مسکین می وی تو اندر امی تنظیم اون خاندار چو فاروق عبداللہ می چو دراس سو اتو سا یم باتی کیم روی شو آواز تو برادری تو این بی آت باتی اگر کور نادان اس تمس ونزا کوری متائی نیر یہودس سی کیاز کی سائش اسلام اس ماز اسلام اچ دین اخرت اپ پتر کاتی واچ درام فارو کو بلی بے دوار خاندری کا دقت جموں کشمیر اس تو تاول پانو فرزند عمر عبداللہ تو بس عمر جاؤ الیکشن لڑو جاؤ الیکشن لڑو میں وہ تو اس کا دانیو بھائیو جماعت ہوں اکبر لون بنے ہوتی ترے لگ بنے ہوتی ایم ایل اے وڈن نیشنل ہائی وے پہ زو کلو میٹر چھن یہ میں چھ باسا تقریبا حسن کے آدمی وقت وڈن کیا ہے آپ کے پاس کیا کچھ نہیں بھائی اگر کیا کچھ پہ نظر ایسو سنو کا ورنہ رہا میں سب کچھ بتا دوں میں اس وڈن چیز کے لاس میں صرف یہ بننے خطر مجھے کام لینا آتا ہے اور آپ کے لیے کام لوں گا سکاتے یہ سر یہ برادری خطر پاکانی آو بنان اچھا سائنن کے مگر تقاضی چھو یہ یہ انسان زمین ترو تچ نوجوان کہ من خطر ہے کھانا کانالو وہ ہی نیلے تھی بناو ہم پلے گرام یہ کچھ ہے عمران انساری کات کرن کنی یہ کچھ ہے ہوں ملون کات کرن یوزر یہ بھی زینے تراؤ اگر تہ باسان خطر یور تمہ مدد کرنے خطر تم تھی ووٹ منگان چھنا اگر یور عمر عدلس کس زانے اگر تمس زان کنس کا سو مانے من کھا پن ہم مسلت یا پن کھان ہم یہ سال اکبر مونس نش نا تھی گھان دپان اکبر صاحب اچھا گھر یہ دپان تھی فلان سی ون تمس سے کھا کر مگر بہت گٹنک مین برائے گھن تھی کن ترقی کریں یہ پٹنی ترقی تر خطر یاد
فرقداری پاردوری تیو سایدس پنن پان وچو مستقبل تیو سیچ مستقبل وچو تیو سیچ ایک میرے سا بات کرنے دو میرے سا بات کرنے دو مجھے بات کرنے دو بینیو کات کر مجھے کیا سمجھاو نے آمد مجھے دائی سمجھاو نے آمد یہ تو گوئی اکبر نوانی زن یہ تک چھو روزان تیو شکوان وانو دبا چو یہ نوری یہ موڑ دی تیو سیچ بچو ایم سادن عمر عبداللہ خدا رجیم خدا خیل بے خبر اگر سو بھائیو اوزویا خبر کیا ورمو خبر کیا ورمو ایتس کالا سن ہٹس پیدا شو ووت بود سانو کر کر گیسے آواز تیمن گارن ایم زد بھائی ووت بھائی آن چیتا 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 عمر عبداللہ خدا خیل عمر اپنی چھانے کتھیں عمر اپنی چھانے کتھیں کہ کہا اس کی گھمکار وات نستان چھو بوڑھ بار منزل اگر چھو یک پتھن دلی آشی کا سن بخدا رہتا چھو ائرپورٹ جہاز دلی کے وات تک لینڈ کے کرک تیت اس کال اس پیلی گا چھو عمر عبداللہ ہی جو آئی کی کہ کہا اس کی تلوک شی کرنا ہی دیل سمجھ آئے سنبا خدای میں نے بہتر روز بجز مجھ نسی بنس کی میرے بھائیو اس وقت آپ کا امتحان ہے یہ آپ کی زندگی کا امتحان ہے یہ آپ کی بقا کا امتحان ہے یم لوگ یم اوسن کوشر بندوق تلو بچوا باسان کے من نش اکھن نش کھر بچوا باسان یمس خونک مزہ چھ لوگمت سو ہے کیا تہ تریش تری بس اس یہ سمجھا لیا ہم یہ چھ لوگ پریشان من کرس دبا یہ تین لوگ کس رات عمر صبر آج مولوی صاحب سے کی تھی لوگ پریشان تھے ایک لوگ مگر مولوی صاحب اگر وہی کات سو وہی تات مضبوط اس بات کات کیونکہ میں نے کام کیا ہے میں یہ نہیں ہوں کہ پیچھے ہٹنے والا ہوں میں وہی تو آتا یہ بجے کال نہیں اچھا کرنا دکان وہ بجے یا کوئی بھی جگہ کام کہیں ہاں آپ کو سکھانا اگر آتی ایمن لوگ سے ضرورت یمن زن کام دن پگا نفرس گڑس حدس کام ضرورت اتہ اتہ ہکان نہ یم نیشن ونی تمن اتہ اس بے روزگار جوان یمن دی تو اتہ کام کرنس یم دنو نہ تو کیا بکاز کی یمو کی قسم کرموتا کوشش نو جوان اس دمو اتس بس کینے تا کی یم روزن ہمیش کتر برباد نیشنل کانفرنس سے چھو روزن تل روزو تیار تل کرو تو پگا آستو تو وارنٹ تو آستو ایف آئی آر تو جنہوں نے پگا آئیڈنٹی کارڈ بنا لی خطر کیا بخدا بخدا آس کا سوانو آس کن گھر سے ہوگا توشو توشو تو خان پہ سڑک یہ کافی نہیں ہے آپ کے پاس کیا ہے یہاں کیا ہے نوجوان کس کو دیکھ کر اپنی زندگی کا پلان بناؤ گا نہیں بناؤ گا وہاں کا نوجوان تو یہ کیوں پلان ہی بنے تو یہ کیوں ارمان ہی تھے تو یہ کیوں خواب ہی مجھے پھنسائی جو تھے مجھے میں جو عزیز ہو پگا چھو تہ دہ وہم وہ تہ دہ ووتمت یت سات عوام الناس فیصلہ کر ونس خطر کیا بنے یہ آپ کے ہاتھ میں ہے 20 تاریخ آپ کی مستقبل کی منہش طے کرے گی آپ پرانے لوگوں کے ساتھ ان کے دھوکے کے ساتھ رہنا چاہتے ہو یا آپ چاہتے ہو کہ آپ بھی خواب دیکھو اور آپ بھی کچھ نہ کچھ بنو زندگی میں لیکن باسان اسی ضرورت ہے اس پاک تم کدھر جائے اس کے لیے نار دی بوان صرف یوتی اور بوان صرف یوتی اور بھائیو میانیو بسو وانا تو ہے آکا یہ چھو تو ایسے ادواد
یہ دوسری وعدہ ایکسٹ یہاں یہاں سات باشی کا وعدہ کروں میں کہتا ہوں وعدہ وفائی یہاں کہ تو پائنل جیت سکتے ہو Zabawa! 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 Zabawa!